أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج ان شاء الله اللہ تعالی نے کرم نال اساں سورہ لقمان نا تریار کو شروع کرساں. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. الم تروا ان الله سخر لكم ما في السماوات وما في الارض واصبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. صدق الله العظيم. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. کیا سو تکیا نہیں کہ جو کچھ بھی آسمان اور جو کچھ بھی زمین چ ہے سب کے اللہ تعالی نے قابو کری چھوڑیا اور تساں پر اپنی ظاہری اور چھپیاں نعمتاں پوری کری چھوڑیاں. اور بعض لوگ یہ جہن جو اللہ نے بارے جھگڑا کرنے نہ کو علم رکھنے اور نہ کو ہدایت اور نہ انہوں کو کتاب روشن آئی ہے. اور جس میں انہوں کی آخیا کچھ ہے کہ جو کتاب اللہ تبارک و تعالیٰ نازل فرمائی ہے اس کی پیروی کرو, اس سے پیچھے ٹرو. تو آخنے کہ اساں بھی اسے نہیں پیروی کری, اساں تو اسے نہیں پیروی کرساں جس نے اپنے پیو دادے کی پایا تکیا. اساں وہ کچھ کرساں جو کچھ پیو دادا کرنا سا. بھلا اگر شیطان انہوں کی دوزخ نے عذاب کی طرف بلانا ہوا تو پھر اگر انہیں پیو دادے شیطان نے پیچھے ٹرنا ہوا پھر. اور جو شخص بھی اپنے تئیں اللہ تعالیٰ کی فرمبرداری کر سی اور نیکوکار بھی ہو سی اس بڑی مضبوط دلیل بڑی مضبوط دستاویز اس اپنے ہتھے چاہی کی دی اور سب کمانا انجام جڑا اللہ ہی طرف ہی ہے. جو کوئی کفر کرے تو اس نے کفر تساں کی غم اتنا کرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم انہاں کی اساں طرف واپس اچنا پھر جو کام بھی وہ کرنے رہے اساں کی اطلاع چھوڑساں بے شک اللہ دلاں نے گلاں تو بھی واقف ہے. اساں انہاں کی تھوڑا جا فائدہ پہنچانے ہاں پھر قیامت والے دن عذاب شدید انہاں کی ملسی اس نے طرف مجبور کر کے اٹھائے گئے سن. اور اگر سونا پوچھو کہ آسمان اور زمین کی کس پیدا کیتا تو فوراً اکثر کہ اللہ آہو کہ اللہ کا شکر ہے. لیکن انہیں جو اکثر سمجھ نہیں رکھنے جو کچھ آسمان اور زمین چاہے سب اللہ ہی نہ ہے. بے شک اللہ بے پورا اور ہم نہ سزاوار ہے اس نے تعریف کی گشنی چاہیے نہیں اور سنا کی گشنی. اور اگر اس طرح ہوا ہے کہ زمین جتنے درخت ہیں سارے نے سارے قلم بنی گچھن اور سمندر نے تمام پانی سیاہی بنی گچھا اور اس کے بعد سات سمندر اور سیاہی اور ہوئی گچھن تو اللہ کی گلا یعنی کہ صفتیں ختم نہیں ہونے لگیاں. بے شک اللہ بہت غالب حکمت اللہ تبارک کی تو سنا پیدا کرنا اور دوبارہ زندہ کرنا ایک شخص نے برابر پیدا کرنے اور زندہ کرنے برابر ہے. بے شک اللہ سننے والا اور تکھنے والا. کیسا تکیا نہیں کہ اللہ ہی رات کی دیہڑی داخل کرنا اور دیہڑی کی رات ہی داخل کرنا اور اسے سورج اور چاند کی تسا نے زیر فرمان کری چھوڑا, تسنے حکم نے قابو کری چھوڑیا ہر ایک ایک خاص وقت تک چلنے پہ اور ایک اللہ تسنے سارے اعمال تو خبردار ہے. اس واسطے کہ اللہ نے ذات برحق ہے اور جنہ کہ لوگ اللہ تو سوا پکارنے ہیں وہ اللہ ہوئے ہیں اور ایک اللہ ہی عالی رتبے والا اور نہایت ہی گرامی قدر ہے. آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.